کتنی تکلیف ہے.
मैं मतलब इस रूप से सिर्फ इस हद तक ना रखो कि बस रोवना है या सुनना है फलाने चंगा पड़े तो फलाना कामयाब हो तो फलाना नाकाम हो खुदारा इसका मकसद समझो नमाजा मस्जिद पढ़िया मैं कदा नहीं आखा जो आज मतलब सा प्रोग्राम कामयाब हो तो कदा नहीं होया ये नहीं गल इबादत करनी है इबादत समझो और ये भी यकीन इबादत और एडी वी इबादत है जी अंबिया की सुनत है नबीर होंगे पलक होंगे जमीर होंगी है सुनत बड़े बड़े उलमा लिख है मजलूम करबला की शहादत बाद अगर कोई पत्थर चाया वजह तो जमीन च खून बन ऐसी हो ना सानू भी तकलीफ पहुंचावे ना कहीं तकलीफ पहुंचा अच्छा सिलसिला मेरे मोहतरम अल्लाह फरमाते हैं आज वाले इंसान कमी नजर आती है बड़ी कैनात कोई यकीन दिवाण वास्ते दुनिया बनाई है जित आखरत का यकीन आ वे बोलना डायरेक्ट भेज देवे जन्नत उनके वास्ते क्या है लेकिन एक इम्तिहान है ये आजमाइश है एक दुनिया गुजार रहे हैं इस दुनिया से बराबर है दिखाया मेरी कैनात देखो यकीन आ वजह ने थोड़े वास्ते मैं सोहनी जन्नत बनाई लेकिन जन्नत बनाई हर कई वास्ते नहीं मुत्तकी लोगों वास्ते बनाई हलाल खोर लोगों वास्ते बनाई गैरतमंद लोगों वास्ते बनाई तवज्जो करे अल्लाह ने सरकार अमीर मोमिनीन फरमाया जनाब हसन नु वसीयत नामे बेटा के अगर तेरे अल्लाह तक कोई शरीक हो गया तो लाजत का वसलो रसूल वाला रायता आसार उनके ही व सुल्तान ही मुंदे मुल्क ते उंदी हकूमत ते तू आसार देखिया वाल अरफता अफाल उवर सिफात ही उनके सिफात उनके अफाल जाने लेकिन ना वो इलाह वाहिद लेकिन अल्लाह ही कमा वासफा नफसा जिमें अपनी तारीफ आप की सर के उसके कोई मुकाबले नहीं नाजुगा आदुल फी मुल्के के उदे मुल्की चुनी हकूमत चुनी टक्कर का कोई नहीं मुकाबले का कोई नहीं हमेशा तू है हमेशा राशी वो साढ़े महदूद जै कल और जेब समा नहीं सकती समझ आ गई पर जब इतना आसा मालूम कर लिया फिर मैंने बेटा वन फर या मालूम पर अमल वो कर दियो या तय अमल करना चाहिए असर नहीं समझते भाई कल के होना है नफा नुकसान नहीं निजात तकरीबन किया रही है अगर दुनिया इनके नुकते तो मैं ज्यादा ना कोई जरूरत आई खुदाबा दी ना कोई वायदीन दी हर बंदा अगर एक नुकता समझ जावे पढ़ा अनपढ़ लिखा अनपढ़ा बड़ा छोटा एक नुकता मैं अगर बंदा समझ जावे तो उसको दुनिया और आखरत दी कामयाबियां हासिल कर सकता है नुकता सिर्फ एक है कि जो कुछ होना चाहिए अल्लाह के निजाम को मजबूत नजर रखना अपनी मर्जी की साड़ी मर्जी की क्या हैसियत यानी जाए अल्लाह असा अल्लाह की मर्जी को क्यों मुकद्दर ना करें जाए अल्लाह साकू साड़ी मर्जी बगैर इंसान बनाए बनाया
ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਸਿਸਟਮ ਬਣਾ ਇਹ ਸਾਰਾ ਅੱਲਾ ਬਣਾਇਆ, ਜ਼ਮੀਨ ਅੱਲਾ ਚ ਬਣਾਈ ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਪਿਆਰੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਦੁਨੀਆਂ ਅੱਲਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਮਾਲ ਅੱਲਾ ਦਿੱਤਾ, ਸਭ ਕੁਝ ਅੱਲਾ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦਾ ਕੀ ਆਇਆ, ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰੂ ਤਾਂ ਕਿਆ ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਸੀ? ਬਸ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ, ਅਗਰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰੋ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਵੀ ਇੱਜ਼ਤ, ਆਖਰਤ ਹੀ ਜੀ। ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੇ ਸੋ ਇੱਥੇ ਹੀ ਜ਼ਲੀਲ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਜ਼ਲੀਲ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨੂੰ ਮੁਕੱਦਮ ਕਰੋ। ਜਿਹਨਾਂ ਜਿਹਨਾਂ ਹਸਤੀਆਂ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨੂੰ ਮੁਕੱਦਮ ਕੀਤਾ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਾਮਯਾਬ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਾਮਯਾਬ। ਤੁਸੀਂ ਅੰਬੀਆ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਤੱਕ ਦੇਖੋ, ਆਲਿਆ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇਖੋ, ਅਲੀ ਦੁਖਨ ਕੇ ਬਾਰਵੇਂ ਦਰਜੋ ਜਾਂਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਜਹਾਨ ਕੋ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਲੋਕ ਕੀ ਕਰੇ ਨਾ, ਤਾਂ ਜ਼ਹਿਨ ਹੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮਾਂ ਮਾਸੂਮ ਅੰਬੀਆ ਦਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਅੱਲਾ ਕੀ ਸਾਂ। ਜੋ ਅੱਲਾ ਦੀ ਚਾਹਤ ਤੇ ਜੇ ਰੱਖ ਛੋੜੇ ਉਹ ਕਦੇ ਘਬਰਾਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀਆਂ ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਅਸੀਂ ਡਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਤਕਲੀਫ ਕੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਸਕੂ। ਅਗਰ ਅੱਲਾ ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਇਸਤਿਕਾਮਤ ਇਤਨੀ ਆ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮਸਾਇਬ ਆਸਾਨ ਬਣ ਜਾਂਦੇ, ਮੁਸ਼ਕਲਾਤ ਮਸਾਇਬ ਆਸਾਨ ਬਣ ਜਾਂਦੇ। ਕਿਉਂ? ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਰਸਤਾ ਵੀ ਹੋਏ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਵੀ ਇਸੇ ਜੋ ਘਬਰਾਉਣ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਯਾਨੀ ਤੁਸਾਂ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੇ ਜੁਮਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮਤਲਬ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਆਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਪੁੱਛਦੇ ਪੈਣ ਬਾਬੇ ਦੇ ਕੋਲ, ਅੱਬਾ ਜਾਨ ਅਲਸਨ ਅਲ ਹੱਕ, ਅੱਬਾ ਜਾਨ ਕਿਆ ਅਸੀਂ ਹੱਕ ਤੇ ਨਹੀਂ? ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਸਫ਼ਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਬੇਟਾ ਇਹ ਅਸੀਂ ਹੱਕ ਤੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਹੋਰ ਕੌਣ ਹੋਵੇਗਾ? ਇਹੋ ਹੱਕ ਹੈ। ਯਾਨੀ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਕਰੋ ਕਿ ਇਸ ਮੌਲਾ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਰੁਕੇ ਪਏ, ਭੇਜ ਨਾ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮੌਲਾ ਸਿਰਫ ਰਜ਼ਾ ਖੁਦਾ ਵਾਸਤੇ ਪੈ ਕਰੇ। ਮੱਕਾ ਵਾਲੇ ਰੁਕੇ ਹੁੰਦੇ, ਮਦੀਨਾ ਵਾਲੇ ਰੁਕੇ ਹੁੰਦੇ, ਆਪਣੇ ਖੈਰ ਖਾ ਲੋਕ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਨਹੀਂ ਇਮਾਮ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ। ਹੁਣ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਆਖਾਂ ਨਾ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਨੂੰ, ਬੇਟਾ ਅਸੀਂ ਆਪ ਤੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕੌਣ ਹੈ? ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਦੇਖੋ, ਸਾਰਾ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਗੱਲ ਤਾਂ ਦੀਨ ਇਹੋ ਹੀ ਹੈ। ਜਨਾਬ ਅਕਬਰ ਅਤੇ ਅੱਬਾ ਜਾਨ ਜੇ ਵਕਤ ਅਗਰ ਸਾਂ ਹੱਕ ਤੇ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਮਾ ਉਹ ਤੂੰ ਕਿਹੜਾ ਡਰੇ? ਯਾਨੀ ਪੂਰੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਤੇ ਇਹ ਦੀਨ ਇਸੇ ਜੁਮਲੇ ਚ ਲੋਕ ਸਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋਵੇ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਮੈਣੀ ਹੋਵੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਕੱਲ ਕੀ ਹੋਣਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਨਫੇ ਨੁਕਸਾਨ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਡਿਗਰੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨਫਾ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਦ ਹੈ, ਨੁਕਸਾਨ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਦ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਬੇਟਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤੇ, ਲੰਬ ਜਾ ਮੋਰ ਕਾ ਇਲਾ ਬਿਹਾਸਨ ਵਲਮ ਯਮ ਨਾ ਕਾ ਇਲਾ ਕਬੀਰ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹ ਕੰਮ ਹਸਨ ਨੇ ਸਾਡੇ ਫਾਇਦੇ ਦਾ, ਜਿਸ ਕੰਮ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਉਹ ਕੰਮ ਸਾਡੇ ਫਾਇਦੇ ਦਾ, ਜੇ ਕੰਮ ਤੂੰ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਤੋਂ ਆਗਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਕੰਮ ਤੋਂ ਰੋਕਿਆ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨੁਕਸਾਨ ਦੇ, ਜਦ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਫਾਇਦਾ ਮੰਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਨੁਕਸਾਨ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਹਰਾਮ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਛੋੜ ਕੇ, ਯਾਨੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਲੈ ਲਓ ਤੇ ਸਮਝ ਲਓ ਬਈ ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨੁਕਸਾਨਦੇਹ ਹੈ, ਔਰ ਉਹ ਹਰ ਉਸਦੇ ਅਸਰਾਤ ਹੁੰਦੇ। ਮਸਲਨ ਮਨਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਖਿਲਜ਼ੀਰ ਦਾ ਗੋਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ, ਖਿਲਜ਼ੀਰ ਦਾ ਗੋਸ਼ਤ ਹਾਲਾਂਕਿ ਗੋਸ਼ਤ ਹੈ, ਇੱਕ ਉਹ ਹੈਵਾਨ ਹੈ ਉਹਦਾ ਗੋਸ਼ਤ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਖਿਲਜ਼ੀਰ ਦਾ ਗੋਸ਼ਤ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ। ਇਹਦੀ ਮਸਲਾ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕਿਆ ਪਤਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਹਰਾਮ ਹੈ। ਕਿਉਂ? ਇਹ ਤਯੂਸ ਹੈਵਾਨ ਨੇ, ਇਹ ਬੇਗੈਰਤ ਹੈਵਾਨ ਹੈ,
یہ بے غیرت حیوان ہے، اس کی بے غیرتی کے اثرات تواڈے وجود وچ آ سکتے، سمجھ لگی؟ اللہ تے کو غیرت مند بڑا ہے، اللہ تے خنزیر کوئی بے غیرت برداشت نہیں کرے گا، انسان کو کی نہیں کرے گا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. یعنی تسی ہر فعل دیکھو جس تو روکے شراب ہے، شراب انسان دی یہ بھی غیرت کو ختم کر دے دی، حیا کو ختم کر دے دی، اس دے وچ نہیں پتا کہ میں کیا کر رہا ہوں. یعنی اس دے وچ بھی بے غیرتی دے اثرات اور ایسے اسباب ہوتے ہیں کہ وہ انسان دی عظمت دے منافی نہ منع فرمایا، میں تے کوئی انسان بنایا، میں تے کوئی عزت دار بنایا، میں تین ملائکہ دا سردار ویکھنا چاہندا، تو کیوں یہ گھٹیا کام کر کے حیوانا تو بدتر بن رہا ہے؟ سمجھ آ رہی؟ اس واسطے تو اللہ فرمایا لقد زرعنا لجهنم كثيرا من الجن والانس، بہت سے لوگ ہیں گویا کہ وہ جہنم کے لیے پیدا ہوئے ہیں، حالانکہ اللہ کہیں کہ جہنم واسطے پیدا نہیں کیا، کروں کہیں نہیں بنجے تو وہ چھٹی ہے، نسا دیتا ہے، دین سمجھا دیتا ہے، حقائق دس دیتا ہے، کوئی بنجے تھا کیوں دس یہ وجہ کہ وہ جہنمین لہم قلوب لا یفقہون بہا، وہ قلب رکھتے ہیں پر سوچتے نہیں، قلب رکھتے ہیں پر سوچتے نہیں، نہیں سوچیا کہ اسی کیوں آئے، ساڈا مقصد کیا، کیڑا دن ہے اللہ واضح نہیں کیتا کہ تسی مسافر ہو، روزانہ چڑھن والا دن دسائیں جڑا کل بھی ہوا تو نہیں آنا، ساڈے کدے گیا باوا اجداد، کدے گیا وہ لوگ جڑے پہلے اپنے آپ کو سب کچھ سمجھتے ہیں، اسا کتنا لانا ہے، پتہ سی دعویٰ بھی کرتے ہیں جو اسی مسلمان ہاں، اسی مومن ہاں، ساڈا آخرت بھی یقین ہے، لیکن اس کے باوجود آخرت کی تیاری کوئی نہیں، عمل کوئی نہیں، کام کوئی نہیں، اللہ نے جس کام تو حکم دیتا ہے کہ تے کرنا ہے وہ تیری عزت ہے، سمجھ رہے ہو؟ اگر تسی اللہ نے حکم دیتا ہے کہ تسی مومن بنو، ایمان لے آؤ، ایمان کا فائدہ ہے کہ تسی شرک تو بچ سو، مومن ہو سو شرک تو بچ سو، کیوں؟ شرک ظلم عظیم ہے، تے اللہ فرماتے ہیں مشرک دا ٹھکانا میں جہنم بنا، لہذا تسی مومن بن، توجہ ہے؟ اور جناب بی بی پاک دا جڑا بی بی نے دربار وچ خطبہ پڑھا، اس دے وچ بی بی نے یہ جملے فرمایا، فلسفہ درسا جڑے ساڈے تے اللہ نے یہ احکام دا کیتا، مسند ایمان ہے، نماز ہے، روزہ ہے، پورا فلسفہ بی بی بتایا، ہے کہ فرض اللہ ایمان تطہیرا من الشرک، اللہ نے ایمان کو واجب کیتا ہے شرک تو بچن واسطے، تاکہ میری مخلوق ایمان لیا سی شرک تو بچن، چونکہ مشرک واسطے اللہ قسم چاہیے کہ میں مشرک کا ٹھکانا ہی جہنم بنا، لیکن اسا خود بچے نہیں، پتہ نہیں اسا کتنے کتنے روزانہ شرک کرے نے، ساری مضبوط یقین دکھائی نہیں، اصل کتنے افعال کبھی آ شرک نظریے غلط ہونے باوجود مطمئن ہے ہر بندہ خوش ہے جو میں جنتی ہوں، مضبوط نہیں پہلے ایمان ہے شرک تو بچا واسطے، بس صلاتا تنزیحاً عن الکبر، نماز اللہ نے واجب کرا دیتی ہے کہ میری مخلوق تکبر تو بچے، نماز تکبر تو بچے لیے، اس لیے بندہ اندر سامنے حاضر ہوتا ہے، یہ بات اپنے آپ معصومین فرمائے نہیں سمجھو جی میں میدان معاشر قائم ہے کہ تو سامنے اس میدان ہی کھڑے ہو، اپنے آپ نہیں سمجھو، بس جس لیے اللہ کے دربار تیری پیشی پڑھ رکھنے الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم، ادھر سامنے تصور ہے اولاد دے پاسے یہ پڑھتا مالک ہے یوم الدین،
گفتگو کا سمجھ آنی پہ تیری عبادت کرتے ہیں تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں. ہمیں اس رستے پر ثابت رکھ جن لوگوں پر تم نے اپنے نعمت نازل کی. اس رستے تے نہ غیر مغضوب علیہم ولا الضالین. مغضوب تے ظالین دے رستے تو سانو بچا. یار بندہ پڑھ دے ہن جڑا نماز دی چادر کھڑے کو جلے مسجد تو باہر آوے تا ایویں کرے بھائی جنہ تے اللہ دی نعمت نازل ہوئی ہیں انہاں دی اتباع کرے جڑے مغضوب علیہ انہاں تو بچے. بسم اللہ ماشاء اللہ. صرف بچے تک نہ ہوئے تو آدھا کھڑے باہر نکلے. سمجھ آتی پی؟ تو الصلاۃ تنزیہ نانے لکھے بلو نماز تکبر تو بچے دیئے. چونکہ جی میں مشرق کا ٹھکانا اللہ جہنم بنائے رہے جی میں قرآن جلا فرمائے سے آنیسا جہنم مسمن للمتکبرین. کیا یہ متکبرین کا ٹھکانا جہنم نہیں ہے؟ شرک تو بچنا چاہیے اسی مسلمان ہیں اسی مومن ہیں اور شرک کیڑی چیز ہے کس تو بچنا چاہیے سب کی طریقہ سمجھ آئی کوئی. پھر دوسرا ہے جڑا ڈرامن والا معاملہ ہے اللہ فرمیدا کہ تکبر یعنی نماز تکبر نو توڑے دیے ختم کر دیے. ہوں سانو چونکہ جہنم ٹھکانا ہے متکبرین کا سانو سوچنا چاہیے کہ متکبرین والی لے نہیں تنا بدے. جہنم دیکھنا چاہیے کہ اسی کی متکبر تو نہیں. پہلی گل تو واضح ہے کہ نماز توڑے دی تکبر تے جیڑا پڑھتا ہی نہیں اس نو وی متکبر. متکبر ہے متکبر تے نہ سے قران ایک تے ٹھکانہ جہاں نہ بھاوے کوئی بھی ہے میں تو ہے کوئی ہے. پھر میں کل عرض کیتا کہ نماز دی اہمیت ہونی چاہیے. نماز دی اہمیت ہونی چاہیے. پڑھتے اکثر مسلم میرے خیال ہے سارے مومن انشاءاللہ پڑھتے ہو سب لیکن اہمیت کا نہیں وضو غلط ہے ٹھیک ہے کیڑا صحیح ہے نہیں نہیں اس میں اہمیت ہونی چاہیے. جی میں نماز پڑھن دا حق ہے انہیں پڑھنی چاہیے. سمجھ آئی میرے میرے دل اچھے پڑھے لکھے پیش نماز میں خود آپ پڑھو بچوں کو پڑھاؤ. چونکہ اس نماز کی تو کوئی گنجائش ہی نہیں جو کوئی بندہ آ کے میں کل بھی عرض کیتا ایویں یعنی یہ تو بات آیا زکات ہے تزکیتاً لنفس و تسبیباً لرزق. یہ زکات اللہ کی اب میں بدے ہوں اللہ بک ہے یہ امتحان ہے کہ نہیں دیتا بھی وہ ہے تھوڑا جہا حصہ آتا ہے بھائی تو بھی ماں دے چا باقی سارا بھی ماں دے چا جتنے میں تو ود بھی تو دے سا. اور یہ بھی وہ وعدہ ہے کہ تسبیح من یعنی نماز دے رزق یہ رزق دے اضافے کا صفا پہ زکات یعنی زکات نہ تیرا یہ فائدہ تھی سی کہ تیری جان مال پاکتی ویسی تے تیرا رزق بھی بات ویسی. ٹکڑا چاہیے بنا چار مرلے بارہ کھینچا کوئی پلاٹ کھینچا سمجھ آنی پہ یہ تو یہ تسلیاں دے دینا یہ نکلتا جتنا ہے تو مرنا ایک آئی نہ
یہ زکات نہیں دیوان دینا سمجھا دی بھی دے لہذا اس وقت سانو فکر کرنی چاہیے بھائی جی اللہ سب کو دیتا ہے دروازے پیچھے بات یہ بھی ہے ہے میں جانا تو دے جا تو تیرا ماحول پاک ہوئے سی تیرا رزق پاک ہوئے سی تیری غذا پاک ہوئے سی تیری رونق بد ہوئے سی میرے نزدیک تے میں اس مالی تک وقت بدا ہی دے سا کیونکہ مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل وفی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء اللہ دسیا جا سڈے کاروبار کرے تو سڈے اصول تجارت یہ ہے بینک جڑے دنیا دے انہوں نے بینک دے منافع وہ جڑے ہوندے انہوں نے باقاعدہ لسٹاں لگی کھڑی ہوندی ہے بھائی یہ اتنا منافع دیں دے بینک یہ اتنا منافع دیں دے بینک تے اسا انہاں بینک وچ کھاتے کھلوائنے ہیں بھاویں جائز ہون تے بھاویں ناجائز سمجھا نہیں بھائی کہ اللہ دے انہاں دنیا دے بینکاں نال بڑے شوق دے کھاتے کھلوائندے ہو میں چاہنا جے تہاڈا کاروبار میں نے لایا تاکہ دنیا بھی فائدہ بھی کیوے اخر بھی فائدہ بھی کیوے میں تمہیں پاک و پاکیزہ مال بتا دسا اور جی آیت میں پڑھی ہے اس کو اگر کوشش کی جائے ہر بندہ سمجھ سکتا ہے اللہ فرمائے دے ان لوگوں کی مثل ایسی ہے مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ جو لوگ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل وفی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ اس کی مثال ایسی ہے جیسے آپ زمین میں ایک دانہ ڈالتے سبع سنابل اس سے دانے جو سات شاخاں نکلتی اسی شاخ پانی کھا دے کہ وہ تیار ہوتا ہے وفی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ ہر اس شاخ کے اوپر ایک سٹا لگتا ہے ہر سٹے چ سو دانا پڑتا ہر سٹے چ سو دانا یہ اللہ دسنا چاہتے بہت ایک دے بنا سات دے سات سات دس سات سو دے سات جا کائنات کئی بانکی بینک تین اتنا منافع ملتا ہے ایک روپے نال سات سو دے وے واللہ و یضاعف لمن یشاء اگر تیرا خلوص بدتا گیا تو میں ہور بتا دا ویسا تیرا خلوص بدتا ویسے میں ہور بتا دا ویسا ہور بتا دا ویسا کیونکہ میرے خزانے کی کمی ایک آئی ہو لہذا زکات ہوے یا خمس ہوے سمجھ آتی بھائی جی یہ رزق دے اضافے دا ثواب ہے اصل تے کاروبار کیتا ہی نہیں نا کیونکہ اللہ فرمائے دے میں تو آپ کو وعدے دینا تو آپ کو بخشے سانی صحیح تے مالی دے سان شیطان جائے تو کمن فقر شیطان دے اتنا لگا ویسی آتے بکھا تھی ویسی انہیں فضول خرچی کرے تے بڑی داد دے دے نہ نموز واسطے خرچ کرنا ہے جتنا ہزار کرنا اتنے دا آجا کرے سی شیطان ہے تو بڑا بندہ بھائی عزت مطلب کار خان چلنا بھلا کیونکہ یہ کوئی پاس نہیں آمڑ دے دا ان دا پروگرام بھی ہو دے بھائی یہ اللہ دی معصیت ہی خرچ کرے سی پیسہ ہی دا خرچ ہو گئے سی تے کا لب تاریخ ان دا مسئلہ کوئی شک تیری اس اللہ دی راہ وچ خرچ کیتا تے ایں دا فائدہ تھی سی جو اللہ ایں دا برکت چ دے سی تے اگوں اللہ ایں جنت دے سی حقیقت ہے شیطان دا ایہ چال تے چکر ہے کہ نیکی والے پاسے تو انہوں نہ خرچ کر دے سی تے اوہ مولا امیر المومنین نے جن بلا وچ فرمایا کہ اسرف طرف ایسو شیتا بنا ناس اکبار جان رنگ دیکھ تھی لگے اور ساڑی دیکھ رہا شیئر دے نا انہی مومن نے دیکھ رہا سی حال دوسر اللہ فقیر جو قابل تو فقر فقیر آئے دن فقیر ہو رہا ہے غریب آئے دن غریب ہو رہا ہے
غنیاں بدل نعمت اللہ ہے کفرن، امیر غنی لوگ اللہ دی نعمت دا کفران کر رہے ہیں. یعنی تسی جا جا دسو بھئی جتھے غریباں دے بچے بھکھے ہیں اتھے امیراں دے کتے پتہ نہیں کتنے کتنے اللہ دی نعمت ضائع کر رہے ہیں. سمجھ آ رہی ہے؟ امیران دے کتا دے کمرے حسن غریباں دے باہر دی وجہ چاہیے کھائے یہ ہے جنگ. اور احساس بھی نہیں وہ اپنا حق سمجھ دے لیکن یہ نہیں پتا کہ آزمائش ہے. کل پوچھ ماں اللہ نے کہ تیرے پڑوس ہی کوئی پتا کی تاوی کہ کوئی غریب بھی آئی. یہ عارضی دنیا ہے میرا محترم، یہ امتحان ہے. بل بخیل انتخذن بوخنا فی حق اللہ وفرن، اور بخیل کو دیکھو کتنی بخالت نہ کرے سی، اتنی واجبات ہی جا کے بخالت کرے سی، واجبات ہی جو بخالت کرے سی. یعنی اندازہ کرو بھئی ایک پاسے دنیا دی جائیداد ہے، ایک پاسے آخرت دی جائیداد ہے. یعنی ایک پاسے جاگیر جنت ہے، ایک پاسے جاگیر دنیا ہے. عقل مند کیا کوئی ترجیح دے سی نا؟ جائیداد گننی ہے، کوٹھی گننی ہے، رقبہ گننا ہے، کتا بلٹا ہے. یہ آزمائش، یہ امتحان ہے. تو مولا میر فرمیندن کے لم اراد کا جنت ناما طالب ہوا، میں علی حیران ہونا جنت طلب لار ہوئے تھے نیدر کرے. جنت طرف غار دے نیدر دے جوڑ لم ارا کا جنت نام طالب ہا ولم ارا کا نار نام ہارے وہا. فرمایا جائے جہنم تو نسل آئی ہوئی نیدرے. خدا نہ کرے یہ مکان ہے بھائی، مثال ہے بھائی، کو بھالا ہے کوئی بھائی سنی ہے سن. مولا فرمیدن بھائی لگی کڑی ہوئے تو مہران بندے اتھا ہی سکتے پہنے جنت بھی ستے ہوئے لوگوں کے حیران ہے. توجہ ہے اللہ تعالی خیر دے بانی پتہ نہیں محسوس کرے جو بے سارے کو چھوڑنا تھوڑے ہوتے میں محسوس نہیں کرے. اللہ تو جانا ہے چونکہ سارا نقصان ہی ہوئے ایسا گیدرک دیکھ دیکھ کے مقصد تو بھلا ہٹ گئے رش دیکھ دیکھ کے اور اس رش کا نقصان ہوئے کہ ہاتھ سلکے کچھ نہیں کیتا. اللہ کو بھائی تو فکر کرو سارے دانا لوگ بیٹھے ہو آخر دنیاوی کو سمجھنا لے ہو کہ حاصل ہوئے ہیں. بے نماز انجھے بے نماز بتے بے روزہ انجھے بے روزہ انجھے کو حلال دی خبر کھانی انجھے بس ہی اچاس سے آندہ پہ پیدا پہ اندازہ کر ذرا خارج بھی دے دے اپنا تو بات عمل بھی دے. اور جب دی رات رو رہے ہیں اس دی سیرت کا اثر ہی قریب نہیں آتا. سیرت کا اثر نہیں، کیا اثر ہے ساڑھے ہوتے پھر روڑ دا محسوس تو نہیں پہ کریں گے. بخیل اتخذ البخل فی حق اللہ وفرن، کہ بخیلوں ہے سارے دریا میں پہلے جی میں کہ دریا دلی دکھے سی وہ الیکشن مثلا لڑنا آوجے تو او کروڑا خرچ کر دے سی، شادی کرنی آوجے تو اے نہیں بڑی شادی کرے سی تو جہاں آ کے تو فلانے بڑی شادی کی تھی. ایویں کوئی سلسلہ بیا کرنا ہے تو بڑے کرے سی کام، بڑے بڑے لوگوں نے دعوت کرے سی بیا کے لیے تو بڑا. لیکن جسے لی آوے سی اللہ دا کوئی پیغام لے کے میاں تڑے تے زکات واجب ہے زکات دے، اسے لیا تے کیا کرنا ہے ہوں تے خرچے پورے نہیں کی. سمجھ آ رہی ہے؟ ہوں اندازہ کرو اس کی سوچ دا پنجائے کال اجر ملنا جی میں پہلے عرض کی تا جائیں تا کال اجر ملنا ہے زکات دا اللہ دا ودائی دے سان دے برکہ دی دے سان دے اگو جنہ دی دے سان دے.
ਉੱਚੇ ਦੇਵਣ ਦੇ ਦਿਨ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਦਾ ਨਾ ਬੈਠੇ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਜਿਹਦਾ ਆ ਵਹਿੰਦਾ ਪੀ ਇਹ ਜ਼ਾਇਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹ ਅਸ਼ਰਾਫ ਹੈ ਇਨਲ ਮੁਬੱਦਲੀਨ ਕਾਨ ਇਖਵਾਨ ਸ਼ਯਾਤੀਨ ਇਸਰਾਫ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਕੇ ਭਾਈ ਹੈ ਸ਼ੈਤਾਨ ਕੇ ਭਾਈ ਜਿਹੜਾ ਇਸਰਾਫ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਸਿਰਫ ਨਾ ਨਮੂਜ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਹੋਵੇ ਮੇਰੀ ਸ਼ੋਹਰਤ ਹੋਵੇ ਇੱਧਰ ਤਾਂ ਦਰਿਆ ਦਿੱਲੀ ਦਿਖਾਇਦਾ ਪਿਆ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਕੱਲ ਮਿਲਣਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਬੁਖਲ ਹੈ ਇਸੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਬੁਖਲ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਆਓ ਮੁਤਮਰੇ ਦਨ ਕਾਨਾ ਅਲਾ ਉਦੋ ਨਹੀਂ ਅਨ ਸਾਮ ਇਲ ਮਵਾਇਦ ਬਕਰਮ ਚਾਰ ਕਿਸਮ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਲਾ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇੱਕ ਗਰੀਬ ਦੇਖੋ ਤਾਂ ਹੈ ਜੀ ਗਰੀਬ ਹੁੰਦੇ ਪਰ ਅਮੀਰ ਕੁਫਰਾਂ ਨੇ ਨਿਮਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਬਖੀਲ ਬੁਖਲ ਕਰ ਰਹੇ ਆਮ ਤਬਕੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਬਾਜ਼ੋ ਨਸੀਹਤ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ ਗੋਇਆ ਕਿ ਡੋਰੇ ਔਰ ਮੁਤਮਰੇ ਦਨ ਅਨ ਸ਼ਾਮ ਇਲ ਵਾਇਦ ਕਾਨਾ ਅੱਲਾ ਉਜ਼ੋ ਨਹੀਂ ਅਨ ਸ਼ਾਮ ਇਲ ਮਵਾਇਜ਼ ਵਕਰਨ ਜਾਂ ਹੀ ਕੋਈ ਦੀਨ ਤਬਲੀਗ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਬਾਜ਼ੋ ਨਸੀਹਤ ਕਰੋ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ ਜਿਹੜਾ ਸੁਣਸੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮਰ ਗਏ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਸੁਣਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਨਾ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਉਸ ਮਰ ਕੇ ਪਸੰਦ ਹੈ ਯਾਨੀ ਤੁਸੀਂ ਅਕਸਰੀਅਤ ਨੂੰ ਦੇਖੋ ਕਈ ਮਕਾਮ ਤੇ ਦੇਖੋ ਜਦੋਂ ਹੀ ਕੋਈ ਐਸੀ ਵਾਜ਼ੋ ਨਸੀਹਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕੋਈ ਛੇੜੇ ਚਾ ਲੋਕ ਗਏ ਇਹ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪੂਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਨਾਮ ਆਵੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਨਾ ਆਖਿਆ ਤੁਸਾਂ ਤਾਂ ਜਨਤੀਆਂ ਟਿਕਟਾਂ ਜੇਬੇ ਜਾ ਦੇ ਵਜੋ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਯਾਨੀ ਜ਼ਕਾਤ ਖੁਮਸ ਖੁਮਸ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਦਾਤ ਦਾ ਹੱਕ ਸਾਦਾਤ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤਾਂ ਬਣ ਸਕਣ ਜੀ ਅਸਾਂ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜੰਨਤ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਕਰੂ ਯਾ ਰਜ਼ਾ ਖੁਦਾ ਵਾਸਤੇ ਜੰਨਤ ਬਾਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਰਜ਼ਾ ਖੁਦਾ ਵਾਸਤੇ ਵਧੀ ਹੈ ਤੇ ਜੰਨਤ ਹੈ ਸਮਝਦੇ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਮੌਲਾ ਮੀਰ ਦਾ ਇੱਕ ਖਾਲਿਕ ਦੀ ਬਾਤ ਰਾਜ ਮਾ ਅਬਦੁ ਕਾ ਖੌਫੁ ਮਿਨ ਨਾਰਿਕ ਵਲਾ ਤਮਾਨ ਲੇ ਜੰਨਤ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਇਬਾਦਤ ਤੇਰੀ ਜੰਨਤ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਜੁਈ ਕਰੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਇਬਾਦਤ ਤੇਰੇ ਜਹਨਮ ਦੇ ਖੌਫ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਕਰੇ ਲੇਕਿਨ ਜਦੀਦੀਅਤ ਨਾਰੇ ਸਲਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਬੀਬੀ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਬਸ ਸੌਮ ਇਖਲਾਸਨ ਲਈ ਦੀਨ ਯਾਨੀ ਰੋਜ਼ਾ ਦੀਨ ਦੇ ਖਲੂਸ ਵਾਸਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਇਹਦਾ ਖਲੂਸ ਕਿਤਨਾ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਰੋਜ਼ਾ ਜੇ ਵਾਜਬ ਹੀ ਨਾ ਇਹ ਅੱਲਾ ਨੇ ਰੋਜ਼ੇ ਵਾਜਬ ਕੀਤੇ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਦੇਖੇ ਕੀ ਕਰੇ ਮੈਂ ਜਿੰਨਾ ਗੁਸ਼ਾਰਾ ਸਾਲ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ ਜਿੰਨੇ ਜਿੰਨੇ ਦੇਣਾ ਤੇ ਇਹ ਮਾਹ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਬਿਲਕੁਲ ਪਾਬੰਦੀ ਨਹੀਂ ਖਾ ਸਹੀ ਪਰ ਖਾ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਖਾ ਸਹੀ ਪਰ ਖਾ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਇਸ ਦਾ ਤੈਨੂੰ ਅੱਜ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਤਨਾ ਦੇ ਸਕੇ ਤੂੰ ਹੈਰਾਨ ਅੱਜ ਇਤਨਾ ਦੇ ਸਕ ਤੇਰੀ ਸੋਚ ਦੀ ਮਹਿਰ ਪੜ੍ਹੋ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਵਾਬ ਇਨ ਮੈਂ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਰੋਜ਼ਾਂ ਦੇ ਹੀ ਕੀ ਰੋਜ਼ੇ ਦਾ ਸਵਾਬ ਪੜ੍ਹੋ ਰੱਖਣ ਦਾ ਪਵੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਵਣ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਗਰੇਸ ਕਰੇ ਅਸਾਂ ਇੱਕ 14 ਘੰਟੇ ਭੁੱਖ ਨਾ ਨਿਭਾ ਸਕਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕੋਈ ਮੋਮਿਨ ਆ ਕੇ ਕੋਈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆ ਕੇ ਕੋਈ ਸ਼ੀਆ ਆ ਕੇ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਬੁਹਾਰ ਤਾਂ ਇਹ ਕੰਮ ਏਡਾ ਸੌਖਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਤੈ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਤੋਬਾ ਦੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਸੀ ਸ਼ਾਇਦ ਨਾ ਸੁਣੇ ਤੋਬਾ ਦੇ ਵੀ ਸ਼ਰਾ ਹਾਲਾਂ ਕਿ ਤੋਬਾ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਹੈ ਖੁੱਲਾ ਹੋਇਆ ਲੇਕਿਨ ਸ਼ਰਾਇਤ ਦੇ ਤੋਬਾ
دیبی شرائط او تو ماں او سی توبہ کرے سے کہیں دا مال جمعی کو واپس کر دے سے سمجھانی بھی کہیں دے زیادتی ہے اس گھرے سے اگر واجبات قضائے نماز قضائے کو ادا کرے سے روزہ رہ گی کو ادا رکھ سے ایت تان تیڑی توبہ ہو سی قبول چلا پونہ توبہ توبہ کرے میں دے کام کنجے ہو میں یہ توبہ نہیں سلوات پڑھ دے ہو اللہ تو سلامت رکھے کربلا نو سمجھو ایڈیاں بڑیاں قربانیاں دیتیاں زارا نے جان رومن دے واسطے اللہ گواہ نے مشلے دے پے رو بستر تے رو رو گلیاں تے رو اتنا ہی رومے ساڈے ہنجواں دے پانی کل کائنات دے مسلمان مومناں دے ہنجواں دے پانی سمندر دی شکل اختیار کر وجن تو میرے مظلوم دی دھی دی جھڑک دی کی بات اللہ تو مجھے دائے خیر دے خرچ دے ایک تس سے سادات دے چھوٹے چھوٹے بچے دے سو جناب معصوم علی اصغر تس سے ہاں لیکن اصغر وہ ہے جڑا منگ لائی سکتا جڑے بچے ماما کو ہے نا وہ ہے جڑے منگ دے ہیں منگ دے ہیں اور انہاں بچہ جڑے منگ سکتے ہیں لازے لازے منگ دے ہیں اماں کوئی پانی مطلب اندازہ کرو دس گھنٹے دی نہیں دس دو دی نہیں دس رائے گھنٹے دی نہیں پانی سامنے صحیح روایات بال مٹیاں اپنے سینے چ رکھدے اپنی قسمت پانی پی نہیں سکے عباس دی پوری محنت لگی جنہیں سادات دے بالا نو پانی پلا بڑا وفادار ہے وفادار سلطان غازی اور ان بھی رمضان کو جدا میرے مولا امیر نے ذرا اپنے کیے تھے ایک بھی دیر آتے پوتر کے دھیاں اکٹھے نے آلیا صاحب مجمع علماء صاحب لکھ رہے میری شہر آدھی بابا میں نے بھرام ہے جو میں نے کہیں بھران حکم دے ہو جو میں نے پردے آدھی زبان میں لکھا آج رکم اللہ اور فرمین نے تلاوت کی ابا جان میرے غازی کو حکم دے سجے عباس ادھر ملنی غازی میرے نیڑے آ عباس نیڑے آئے نا پر آلیا سدا سر تھی نیڑے آئیے آلیا ہاتھ نپس عباس دے ہاتھ رکھس اکھا مستیاں پہ ٹھنڈا سا بھر کے آدھے عباس آج ہی ودیا تو عباس میری امانت ہے ہاں عباس میری امانت تھوڑا مسائل تو نہیں عباس میڈیا مانا تھی
سبحان اللہ ہاتھ رکھے کیونکہ مجسمہ شرافت آن علی دے پوتر دے دیاں جرات نہ آؤ جب آپ دے پاسے اک بھر کے دیکھے میں عباس دیا نگاہ جھکیاں لیکن جناب عباس صدر جب میرے ہاتھ تھے آلیہ بیند ہاتھ رکھے سنا تو میں محسوس کی تھے کہ میرا بابا رودا پہ یہ میں اک بھر کے نٹھے تو یقین ہے نکھا مستی اپنی نا بابا رودا پی آئی ادب دے ہاتھ بن کے آ دے ابا جان تسا نہ رو وعدہ کرے نہ جی تھی بازو سلامت راستے زندگی گزری ہے نا پار دی بیانی دی خدمت کرے دے علی دی دی مدینے چٹورے اٹھ خال بہاوے غازی بہنا سوار کرے عباس اوکھے رستے آتے پاڑے دے لے عباس ہر منظر دے جتا نہ ہوئے میں اٹھ عباس بہن ہے بہنا نو عباس بہن ہے خیمے آپ لے دے پاڑے آپ لے دے مطمئنان علی دی دی پردیسی تھی جدہ کوئی پردہ دار گھبراویا نا اس ویلے میری شہنہ دیا مائیاں نا گھبراو جنہ بہنہ دیا پاس دیا میرا گھبراو انہ بہنہ نکیڑا چلتا ہے عجلکم اللہ اللہ تھاڑی دنیا درات جنہ بہنہ دیا پاس دیا پھر آو ہوئے انہ بہنہ نکیڑا چلتا ہے پریشان نہ تھی وہ تھوڑے پردیا دی میں سامنے کربلا پہنچن لوگوں پوچھا پہ کربلا دا نا دسیا لوگا جسے لے کہا کہ نا کربلا ہے وہ لے غازی نفکر ماری نے عباس وقت بھوک گئے لوٹ بات لتھی میں لی دیا ایدر بھی دراکلا ماحول ہے میری سین غش کر لی یعنی بڑے حوصلے دی مالک ہے میری سین لیکن ماحول اتنا سخت ہے ادراک لا میری سین غش کر گئی ہے میرے مولا تسلیہ دیتی ہے یہ بھی دس سائی میں یہ ہو جا گئی ہے اتنا میرے جوان کو سوچ یہ تھا اکبر لے ویسی یہ تھا غازی لے ویسی یہ تھا میری بہن یہ چادر لوٹی ویسی اجلکم اللہ چار کو فوجہ ہونیا شروع ہو گئی ہیں کچھ دیا پھر آدھے کھولے سارے جڑے آدھے پھینے تیرے دشمن نہیں مل جائی سارے تیرے برادے خون دے پیاسے آدھے پہ ستویں کو جڑی آج ستویں سادا اپنے پرانی بند ہو اس کو لے کے اٹھویں نویں دسویں بن کے جڑے زندہ بچ گئے تاریخ اچ نہیں ملتا جو پتہ نے انہوں نے کہڑے ویلے پانی مل گیا بڑی کوشش کی عمر بنی تو چل کہ سادات دے بچے دسے نہ ہوئے لیکن پانی نہیں ہوا دسویں دا دین رات دے واقعہ سنتے رہ دے چڑھ پہ موت دا بازار گرم ہے ٹوٹ دے پہ سجن ٹرین کھڑے حسین اجا بند میری سین خود فرمائی دی ہے ایک مصیبت نہیں مکدی ضروری آوے گی اس کو پہلی مصیبت مجھے رو دیا ہو دیا ضروری آوے گی کربلا دے دامی دی رات کو رو دیا بیٹھیا ہیں جب سویرے پہلے عملے میرے مولا دا پنجہ سنگی شہید تھی اجرکم اللہ پنجہ سنگی دی شہادت پھر آدھے آ سکتی ہیں وہ مہمانہ گروہ دیا بیٹھی آئیں یا اکبر کفن پا کے تیاری کر گیا اجرکم اللہ اکبر دا ٹورنا پہ سوکھا نہ یہ انہا بھینا تے بھوپیاں دا جیگا رہا جنہا اکبر دے جوان کو بہت اٹھو اکبر لتھ ہے بابا میں لے گیا بیوں لے آیا ہے اج اکبر کو نئے رونیا قاسم تیاری جگی قاسم دی تیاری
قاسم نو چاہ کے لے آیا دوواں لاشاں دے درمیان بہ کے ایک ہاتھ منہ راج تے رکھا سی اودے سینے تے رکھیا دے وا غربتا بلا اللہ دی غربت دے اجا اینا جواناں نو رج میں دنیا غازی تیاری کیتی ہے عباس دی تیاری تے زہرا دی ہدیاں نو بکا دتے عباس دا ٹرنا کوئی سوکھا نہ دی ٹھنڈے جی بس دراو شرط لے کے پیدل غازی تو ڈٹھا نے دیکھ کے فرمایا عباس تو میری فوج کا چلنا ہے اج رکھ من اللہ گل سمجھ دے آدھی تو میری فوج کا چلنا ہے لے عباس تے تو جاننا ہے جے فوج دے جرنیل مری وجن فوج دے حوصلے کو کوئل یا تو میری فوج دے جرنیل تن کیویں اجازت دیو عباس جے جملے سنن نا کمر تے ہاتھ آیا سبحان اللہ ادھر سا او فوج کتے جے میں جرنیل سبحان اللہ صدقے صدقے او فوج کتے میں پانی سردار پانی نہیں ملا بل ہے مولا پانی نہیں ملتا ہوں جی بل ہے نہ پانی نہیں ملتا صحیح تاریخ سننے والے لوگ نہیں ملتا ہوں بولا نہیں اشارہ کیتے تر بولے عباس تر روس تر میں عباس ہے خیام زہرا دیا دیا دال ودا کی آلیا آخری سلام کی آلیا میرا آخری سلام ہو ٹھنڈا سا بھر کے علی دی دیا کہ عباس میرا تو ہی میں ہے عباس صاحب ہوں میرے تو برداشت نہیں ہوتا میرا سردار کنے بیبی علی اچھا وقت لگا ضرور منجے میری اپنی قسمت میری نب ہوئے سی تھوڑی دیر میرے کولی تے مٹی دے بیٹھ جوانا بزرگ عباس مٹی دے بیٹھے بیبی علی عباس میں ایک بابے دے کول ایک حدیث سنیے اج میں کو دی مسال دسا چا ابا صاحب دے دس بہن بیبی اج میرا بچپن آئی میں بابے دی جھولی وچ بیٹھی ہاں میرا بابا پیار کرے دا بیٹھا جی پیو دیا نال پیار کرے دے تے زینب عام تھی نئی زینب بابے دی زینا تھی رسیاں عباس تیری زندگی دراز ہوئے میں سوچیا یہ بازو تے رسیاں دا کی جوڑ ہے کیوں یہ فرمایا نہیں لیکن چونکہ روے ماما تھا میں پوچھ نہیں سکی کئی مرت میں ذہن ایک خیال آیا ہے پوچھا ماما تو سا فرمایا جو ان بازو تے رسیاں پہ ویسے لیکن نہ پوچھ سکی روے ماما بس جگہ تھوڑی زندگی دراز ہوئے کون پاس عباس کی خیال لیکن ہوں جی میرے دتوں آئے نا
ਤੇ ਤੁਹਾਂ ਦੇ ਆਲੀਆ ਇਜਾਜ਼ਤ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਪੱਕ ਲੱਗੇ ਬਣੀਆਂ ਕੈਦਾਂ ਦੇ ਮੌਸਮ ਆ ਗਏ ਬਣੀਆਂ ਕੈਦਾਂ ਦੇ ਮੌਸਮ ਆ ਗਏ ਸੁੱਕੀ ਮਸ਼ਕ ਲੈ ਆਈਏ ਸਕੀਨਾ ਟੋਰਸ ਮੈਦਾਨ ਚ ਆਇਆ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਹਯਾ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਬਾਲ ਦੱਸੋ ਪਾਣੀ ਦੀ ਬਜਾਏ ਕਮੀ ਨਾ ਅਮਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਅਕਲਾ ਲੜਦਾ ਰਹੀ ਉਮਰ ਬਣੀ ਤਾਂ ਚੰਦ ਦਰਿਆ ਦਾ ਸਾਰਾ ਕਿਨਾਰਾ ਖਾਲੀ ਕੀਤੇ ਦੱਸੇ ਘੋੜੇ ਨੂੰ ਅੱਬਾਸ ਪਾਣੀ ਚ ਲਾਇਆ ਘੋੜੇ ਦੀ ਗਰਦਨ ਤੇ ਹੱਥ ਫੇਰ ਗਿਆ ਤੇ ਡਾਟਾ ਦੱਸੇ ਪਾਣੀ ਪੀ ਲੇਕਿਨ ਏਡਾ ਵਫਾਦਾਰ ਹੈਵਾਨ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੀਤਾ ਅੱਜ ਰਹਿਮਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁੱਕੀ ਹੋਈ ਮਸ਼ਕ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਛੱਡਿਆ ਉਸਨੂੰ ਤਰ ਕੀਤਾ ਤਰ ਕਰਕੇ ਮਸ਼ਕ ਭਰੀਏ ਮਸ਼ਕ ਭਰ ਕੇ ਮੋਢੇ ਚ ਪਾਈਏ ਹੁਣ ਬੁੱਕ ਪਾਣੀ ਦਾ ਭਰਸ ਇਹ ਬੁੱਕ ਪਾਣੀ ਦਾ ਭਰ ਕੇ ਆਪਣੇ ਹੋਠਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੇਲਾ ਪੀਤਾ ਦੇਸ ਪੀਤਾ ਦੇਸ ਉਲਮਾ ਲਿਖਦੇ ਕੇ ਇਤਨੇ ਤੱਕ ਲੈ ਆਏ ਦਸ ਯਾਦ ਆਈਏ ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਦੱਸੇ ਆਲੀਆ ਦੱਸੀਏ ਸਾਰਾ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦੱਸੇ ਨੇ ਅੱਬਾਸ ਤੇਰੀ ਵਫਾਤ ਉਬਈ ਦੇ ਜੇ ਤੂੰ ਪਾਣੀ ਪੀਵੇ ਵਫਾ ਦੇ ਪਾਣੀ ਮੁਯਸਰ ਹੈ ਮੁਯਸਰ ਹੈ ਪਾਣੀ ਲੇਕਿਨ ਵਫਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਜੇ ਪੀਵਾਂ ਮੂੰਹ ਪਾਣੀ ਦਾ ਭਰਾ ਵੀਰ ਚ ਹੋਇਆ ਭਜਦਾ
دلان ایک کمینے تیر مارے جڑا مشکج لگے مشکج لگنا سی بادشاہ دے گھوڑا ہن خیمے کے وڑ کر میں صدقے صدقے بادشاہ دے ہن خیمے کے وڑ کر میں عباس دی آشاں مکی نی کمینے گرز مارے عمر بنین ساری گرد لگ گئے کئی تو گھوڑے سوار بیٹھے ہو سو جی کوئی گھوڑے سوار نہ دے زمین دے ہاتھ دے سہارے لیکن جد آپاس نتھے بازو